السلام علیکم ناظرین، بیابانی نیوز چینل میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ ڈالتے ہیں نظر ایک اہم خبر کی جانب۔ جلسہ تقسیم اسناد و دستار بندی و درس ختم خرخاری دارالعلوم رحمانیہ میں منعقد ہوا۔ جلسہ تکمیل حفظ قرآن، تقسیم اسناد و دستار بندی و درس ختم قرآن منعقد ہوا مدرسہ دارالعلوم رحمانیہ، جس میں تمام اعلیٰ عہدیدار اعلیٰ ہستیاں نے شرکت کیا۔ سید ارشد مدنی صاحب اور مفتی غیاض الدین رحمانی قادری صاحب کے علاوہ دیگر علماء اکرام نے شرکت کیا۔ اس جلسے میں تمام حفاظ اکرام کو سند پیش کی گئی۔ آئے دیکھتے ہیں تفصیلی سید غوث محی الدین ایڈیٹر چیف کی بیابانی نیوز سے۔ جلسہ تقسیم اسناد و دستار بندی و درس ختم بخاری آرگنائزڈ ایٹ دارالعلوم رحمانیہ آن تھرزڈے۔ During this occasion, many dignitaries were attended the program at Madrasa Darul Uloom Rahmaniya. Sayyid Arshad Madani, Mufti Ghayas Uddin Rahmani and the other dignitaries were present. Bureau report from Editor Chief Sayyid Ghauth Muhyiddin Biabani. اسی طرح کی ہم خبروں کے لیے بیابانی نیوز چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم Thank you.